السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے آپ سب کو؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ سب دوستوں کو عید کا تیسرا دن اور یوم آزادی مبارک ہو۔ آج پاکستان کا یوم آزادی بھی ہے اور ساتھ میں فری فائر کا اپ ڈیٹ بھی آ رہا ہے، جس کا ہم سب کو انتظار تھا۔ جو نیو اپ ڈیٹ آج آئے گی اس میں چار چیزیں جو ہے وہ نیو ہوں گی۔ آئیں دیکھتے ہیں وہ کیا چیزیں ہیں۔ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے نیو سپان آئی لینڈ، جو کہ صرف لوبی میں ہوگا، جب آپ گیم کھیلیں گے تو اس سے پہلے میچ میکنگ کے دوران آتا ہے، وہ ہے۔ دوسری نئی چیز جو ہے وہ ایک فیچر انہوں نے ایڈ کیا ہے اپ ڈیٹ کے بعد جو اویلیبل ہوگا۔ یہ نیو فیچر صرف برمودا کلاسک میں ہی اویلیبل ہوگا۔ میپ پر کہیں پر بھی ایموٹس بنے ہوں گے اور آپ نے وہ ایموٹ کر کے دکھانے ہوں گے۔ ایسا کرنے سے آپ کو رینڈملی چیزیں ملیں گی، جیسے ویسٹ ہوگی، ہیلمٹ ہو گیا، لیول 3 بیگ ہو گیا، یا کوئی ایمونیشن یا ویپن مل جائے گا آپ کو۔ میں کہیں پر بھی آپ ایموٹ بنا دیکھیں تو اس فیچر کو آپ اویل کریں۔ تیسری چیز جو اپ ڈیٹ میں آئے گی وہ ہے نیو کریکٹر۔ اس کریکٹر کی ایک اسپیشل اسکل ہوگی جو ای پی کو ہیلتھ میں کنورٹ کرے گی بہت ہی فاسٹلی۔ ویسے تو ہوتا ہے کہ ای پی ایک ایک کر کے آپ ہیلتھ میں کنورٹ ہوتی ہے، اس کریکٹر سے آپ کی ای پی ہیلتھ میں جلدی سے کنورٹ ہو جائے گی۔ اس اپ ڈیٹ کی چوتھی اور آخری چیز جو ہے وہ ہے نیو موڈ، جو کہ کلیش اسکواڈ کے نام سے ہے۔ اس موڈ میں جو میچ ہوگا وہ صرف دو اسکواڈز کے درمیان ہی ہوگا۔ میپ کے چھوٹے حصے میں دو اسکواڈز آپس میں پلے کریں گے اور پوائنٹس کی ایک لمٹ ہوگی۔ وہ پوائنٹس کی لمٹ جو اسکواڈ پہلے اچیو کر لے گا وہی ونر ہوگا۔ آج شام 4 بجے کے بعد یہ سب فیچرز اویلیبل ہوں گے، جن کو آپ گیم کو اپ ڈیٹ کرنے کے بعد اویل کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔